बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इलेक्ट्रो इंजीनियरिंग यूट्यूब चैनल पर तमाम ख़वातीन और हज़रात को खुश आमदीद। मुझे उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे और अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे होंगे और खुश होंगे। आज की वीडियो शुरू करते हैं। आज का टॉपिक है हाउ टू चूज़ ए वोल्टेज स्टेबलाइज़र। अगर आपको वोल्टेज स्टेबलाइज़र की ज़रूरत पड़ जाए तो आप कैसे सिलेक्ट करेंगे कि ये वोल्टेज स्टेबलाइज़र मेरे लिए बेहतर है, ये मैं आज की वीडियो में आपको बताऊंगा। और ये भी बताऊंगा कि अपना वोल्टेज स्टेबलाइज़र ख़रीदने से पहले किन चीज़ों का आपको ख्याल रखना चाहिए और फिर ख़रीदते वक्त किन चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए और फिर वोल्टेज स्टेबलाइज़र आपके लिए कौन सा बेहतर होगा, वो मैं आज की वीडियो में आपसे शेयर करूँगा। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मेरी गुजारिश ये है कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, और बेल आइकन को प्रेस कर दें, ऑल का ऑप्शन सेलेक्ट करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। चलिए जनाब आगे बढ़ते हैं। वेरीफाई बिफोर बाइंग। अब वोल्टेज स्टेबलाइज़र ख़रीदने से पहले ये देख लीजिए कि आपको ये चीज़ें वेरीफाई कर लें, इन चीज़ों को नाप तोल लें ताकि आप अच्छा स्टेबलाइज़र ख़रीद सकें। ये चीज़ें क्या हैं? द काइंड ऑफ अप्लायंस यू वांट टू कनेक्ट टू स्टेबलाइज़र टू। स्टेबलाइज़र पे आप चलाना क्या चाहते हैं, लोड क्या है आपका। आप उस पर एसी चलाना चाहते हैं, आप उस पर रेफ्रिजरेटर चलाना चाहते हैं, आप उस पर कंप्यूटर चलाना चाहते हैं, आप उस पर लैपटॉप चलाना चाहते हैं, क्या चीज़ आपने ऑन रखनी है उसके ऊपर वोल्टेज स्टेबलाइज़र पर, जिसके लिए आपने वोल्टेज स्टेबलाइज़र ख़रीदना है। दूसरी चीज़, द रेंज ऑफ पावर कंजम्पशन ऑफ द अप्लायंस। इसका मतलब ये है कि वोल्टेज और फ्रीक्वेंसी टॉलरेंसेस को देख लीजिए। आपका जो इक्विपमेंट है जिसके साथ आपने वोल्टेज स्टेबलाइज़र लगाना है वो किस वोल्टेज से किस वोल्टेज तक विदस्टैंड कर सकता है और उसकी फ्रीक्वेंसी क्या है, फ्रीक्वेंसी रेंज क्या है जिस पर वो चल सकता है अपनी अच्छी परफॉर्मेंस देते हुए। तो आपने ये चीज़ ख्याल रख लेनी है कि वोल्टेज टॉलरेंस और फ्रीक्वेंसी टॉलरेंस, ये देखते हुए आपने स्टेबलाइज़र फिर हम ख़रीदेंगे। फिर तीसरी चीज़ है द फ्रीक्वेंसी ऑफ वोल्टेज फ्लक्चुएशंस इन योर एरिया। आपके एरिया में वोल्टेज फ्लक्चुएशन होता कितनी दफ़ा है, कितनी दफ़ा बिजली चली जाती है आ जाती है, कितनी दफ़ा वोल्टेज वेरी कर जाते हैं, ये आपने ख्याल रखना है। फिर उसी हिसाब से हम आपके लिए वोल्टेज स्टेबलाइज़र सेलेक्ट करेंगे। चलिए जनाब एक एक करके देखते हैं। टिप्स बिफोर बाइंग कहता है वेरीफाई द इनपुट वोल्टेज रेंज इन योर हाउस। आप अपने घर पर पहले वोल्टेज चेक करें कितने वोल्ट हैं। 220 वोल्ट होने चाहिए असूली तौर पर पाकिस्तान में, लेकिन क्या 220 वोल्ट हैं, ज़्यादा हैं 220 से या 220 से कम हैं? और अगर ज़्यादा हैं तो कितने ज़्यादा हैं, 240 तक चले जाते हैं क्या या 230 तक हैं? और अगर कम हैं तो कितने कम हैं? इसको देखते हुए हम वोल्टेज स्टेबलाइज़र ख़रीदेंगे, क्योंकि हर वोल्टेज स्टेबलाइज़र की इनपुट वोल्टेज रेंज मुख्तलिफ होती है। दूसरे नंबर 2, टेली द वोल्टेज रेंज ऑफ द स्टेबलाइज़र। जो स्टेबलाइज़र आपने ख़रीदना है उसको आप उसके वोल्टेज आप टैली करें, क्या आपके घर के जो वोल्टेज हैं उनको वो रेगुलेट कर सकेगा। मसलन मैं आपको एक मिसाल देता हूँ कि आपके घर पर वोल्टेज हैं जनाब 190 वोल्ट, ठीक है। अब आपने वो स्टेबलाइज़र ख़रीदना है जो 190 वोल्ट से आपको वोल्टेज पूरे करके दे सके, या 190 से भी कम वोल्टेज से आपको वोल्टेज पूरे करके दे सके। पता चला जो आपने स्टेबलाइज़र ख़रीदा है वो 200 वोल्ट से 230 वोल्ट तक रेगुलेट करता है, तो 190 को तो वो रेगुलेट ही नहीं करेगा इसलिए वो स्टेबलाइज़र आपके लिए बेकार होगा। फिर इफ़ द स्टेबलाइज़र वोल्टेज रेंज इज बिटवीन 150 टू 250 वोल्ट। अगर वोल्टेज रेंज स्टेबलाइज़र पर लिखी हुई है 150 से 250 वोल्ट, इसका मतलब ये है कि ये इस वोल्टेज के दरमियान में जो भी वोल्टेज होंगे उनको ये रेगुलेट करके 220 वोल्ट बना के आपको देगा, ठीक है। फिर आगे बढ़ते हैं। योर स्टेबलाइज़र मस्ट बी सर्ज प्रोटेक्शन। आपके स्टेबलाइज़र में सर्ज प्रोटेक्शन ज़रूर होनी चाहिए ताकि स्पाइक्स जो हैं
وولٹیجز کی ان کو روکا جا سکے اور فلکچویشنز کو روکا جا سکے، سرجز کو روکا جا سکے، لائٹننگ اسپائکس جو ہیں ان کو روکا جا سکے، تو اس لیے ہمیشہ وہ اسٹیبلائزر خریدیں جس میں وولٹیج پروٹیکشن لگی ہوئی ہو، سرج پروٹیکشن لگی ہوئی ہو. ٹھیک ہے. پھر ٹائم ڈیلے، جس میں ٹائم ڈیلے ضرور ہونا چاہیے اسٹیبلائزر میں. فرض کریں بجلی چلی جاتی ہے تو اگر بجلی فوراً ہی آ جاتی ہے دوبارہ تو اب یہ اسٹیبلائزر کو آن نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. خاص طور پر اگر آپ نے اسٹیبلائزر ریفریجریٹر کے ساتھ لگانا ہے یا اپنے ایئر کنڈیشنر کے ساتھ لگانا ہے. ایئر کنڈیشنر اور یا ریفریجریٹر کے ساتھ جو بھی اسٹیبلائزر آپ لگائیں گے اس میں 3 منٹ کا ڈیلے ضرور ہونا چاہیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کی گیس کو سیٹل ڈاؤن ہونے کے لیے، لوور پریشرز پر آنے کے لیے کم از کم 3 منٹ چاہیے ہوتے ہیں تاکہ وہ آسانی سے پھر ریسٹارٹ لے سکے. پھر آپ جو بھی اسٹیبلائزر خریدیں اس پر LED انڈیکیشنز ہونی چاہیے تاکہ دور سے بھی آپ کو دیکھ سکیں کہ اس وقت کیا چل رہا ہے، کوئی پرابلم تو نہیں ہے اسٹیبلائزر میں. تو کیا ہم نے دیکھا؟ وولٹیج رینج گھر کی، پھر وولٹیج رینج اسٹیبلائزر کی، پھر سرج پروٹیکشن، پھر ٹائم ڈیلے فیچر، اور پھر LED انڈیکیٹرز اس پر ضرور ہونے چاہیے. چلیے جناب آگے بڑھتے ہیں. سلیکٹ ایز پر یور نیڈ. اب ہم نے وولٹیج کو سلیکٹ وولٹیج اسٹیبلائزر کو سلیکٹ کرنا ہے. یہ دیکھیے ریلے ٹائپ، پہلے تو یہ آپ فیصلہ کر لیجئے کہ اگر آپ نے آپ کی کوئی سوفسٹیکیٹڈ اکوپمنٹ ہے جیسے کہ لیپ ٹاپ ہے، کمپیوٹر ہے، تو اگر اس کے ساتھ آپ نے اسٹیبلائزر لگانا ہے تو آپ کو ایکوریسی زیادہ چاہیے. ٹھیک ہے. تو ایسی صورت میں آپ کیا کریں گے؟ آپ ریلے ٹائپ اسٹیبلائزر میرا مشورہ ہے کہ مت لیجئے، کیونکہ ریلے ٹائپ اسٹیبلائزر جو ہے اس کی رینج تو آپ کو مل جائے گی، بہت وائڈ رینج بھی مل جائیں گی. 4 ریلے سسٹم آپ خرید لیں گے تو وائڈ رینج مل جائے گی، لیکن اس کے سٹیپ جو ہے اپ ڈاؤن کرنے کے، یہ 10 سے 15 وولٹ کا ایک سٹیپ ہوتا ہے. ٹھیک ہے. تو آپ سرو ٹائپ اسٹیبلائزر لیں جو کہ آپ کو ±5% تک ایکوریسی دے دے گا. ٹھیک ہے. تو اگر آپ نے ریفریجریٹر خریدنا، ریفریجریٹر کے ساتھ لگانا ہے تو پھر ٹھیک ہے، آپ 2 ریلے لے لیں یا 4 ریلے لے لیں. 4 ریلے کا انپٹ وولٹیج رینج کافی بڑا ہوگا، وائڈ رینج ہوگی، مثلا 180 سے لے کر 240 وولٹ تک، یا 170 سے لے کے 250 وولٹ تک. لیکن 2 ریلے کی جو ہے نا اس پہ کم ہوتی ہے، یہ ہوگا تقریباً 180 سے لے کر 200 سے لے کر 240 تک، یہ رینج اس کی ہوگی. تو اب آپ کے پاس گھر میں اگر وولٹیج بہت ہی کم ہے تو آپ 4 ریلے سسٹم والا اسٹیبلائزر لیں تاکہ وہ آپ کی رینج کو پورا کر کے دے سکے. ٹھیک ہے. پھر ہے اگر آپ نے سرو سسٹم اسٹیبلائزر لگانا ہے، یہ اچھی ایکوریسی دے گا آپ کو. اگر آپ نے کمپیوٹر کے ساتھ لگانا ہے، لیپ ٹاپ کے ساتھ لگانا ہے تو پھر آپ یہ لیجئے. دوسری چیز یہ دیکھیے LED انڈیکیٹرز ضرور لگے ہوئے ہونے چاہیے تاکہ دور سے آپ کو نظر آئے. پھر یہ دیکھیں اس پہ 2 میٹر ہیں، اس پر 1 میٹر ہے. اس پر انپٹ اور آؤٹ پٹ وولٹیج دونوں 1 میٹر پر انپٹ وولٹیج شو ہو رہے ہیں، دوسرے پر آؤٹ پٹ وولٹیج شو ہو رہے ہیں. اس پر صرف آؤٹ پٹ وولٹیج شو ہو رہے ہیں، اس لیے آپ کو پتہ ہی نہیں کہ انپٹ میں کیا آ رہا ہے. تو یہ ہمیشہ ڈبل میٹر والا زیادہ بہتر ہوتا ہے. ٹھیک ہے. پھر اب میں آپ سے گزارش کروں گا کہ زیادہ ایکوریٹ اگر آپ نے اسٹیبلائزر لینا ہے تو سرو ٹائپ ہوگا، لیکن یہ صرف کمپیوٹرز کے لیے اویلیبل ہوتا ہے. زیادہ تر اس کی رینج جو ہے جیسے 500 واٹ کا ہے تو یہ آپ کو مل جائے گا، 1000 واٹ کا مل جائے گا، 200 واٹ کا مل جائے گا، 400 واٹ کا مل جائے گا. لیکن اگر آپ زیادہ 1 kVA 2 kVA 5 kVA تک اگر آپ لیں گے تو یہ کافی مہنگے ہیں. ٹھیک ہے. اس کے لیے پھر آپ کو ریلے ٹائپ پہ جانا پڑے گا. یہ جو ریلے ٹائپ ہوتے ہیں وولٹیج اسٹیبلائزرز، یہ کافی سستے ہوتے ہیں ایز کمپیئر ٹو سرو ایمپلیفائر. لیکن سرو سسٹم کے ساتھ جو اسٹیبلائزر ہوتا ہے اس کی ایکوریسی زیادہ ہوتی ہے، اور ریلے ٹائپ کے ساتھ جو اسٹیبلائزر ہوتا ہے اس کی ایکوریسی ذرا کم ہوتی ہے. مثلا یہ اگر ±5% ہے
تو یہ آپ کو +-10% پہ ملے گا، ریلے ٹائپ +-10% پہ، سرو ٹائپ +-5% پہ بھی آپ کو مل جائے گا۔ مجھے امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، آپ کے لیے نالج فل ہوگی۔ اگر آپ کو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کیجئے، دوسروں کے ساتھ بھی شیئر کیجئے، علم کو پھیلانے میں میری مدد کیجئے، اور چینل ابھی تک آپ نے سبسکرائب نہیں کیا ہے تو فوراً سبسکرائب کر لیجئے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے۔ میں آپ سے اجازت چاہوں گا اگلی ویڈیو تک، اگلی ویڈیو میں پھر ملتے ہیں۔ اللہ حافظ۔